اللہ تعالیٰ پہلے پیغمبر بھیجتے تھے اعمال کے لیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پیغمبر نہیں رہے گا، پیغمبر والی ذمہ داری سارے مسلمانوں پر کر دے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ اب ساری دنیا میں جاؤ، لوگوں کو کلمہ پڑھاؤ، کیونکہ جو موت کلمہ نہیں پڑے گا دوزخ کی آگ میں جائے گا، اس لیے آپ نے یہ فرما دیا کہ پھر صحابہ مشورے سے ہر سال چار مہینے چھ مہینے ملکوں میں جاتے تھے، جس بستی میں جاتے ان کو کلمہ پڑھنے کی دعوت دیتے، جو کرنے کو نہیں مانے گا دوزخ میں جائے گا، جو لوگ کلمہ پڑھ لیتے ان کو پھر نمازے سکھ لیتے، اور جو کلمہ نہ پڑھتا اس کو بستی سے نکال دیتے، بستی میں وہ رہیں گے جو کلمہ پڑھیں گے بیماریاں پڑھیں گے، جو کلمہ کو نہ مانیں گے وہ اس بستی میں نہیں رہ سکتے، ایسا بات جماعت مناتے مشورے والے طے کرتے کہ اس ملک میں جاؤ لوگوں کو کلمہ پڑھاؤ، اکثر صحابہ جماعت بن کر جاتے تھے، لیکن بعض صحابہ کا حال آتا ہے جماعت سے نہیں بنے تو وہ اکیلے ہی ملک میں چلے گئے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو کلمہ پڑھاؤ، جو کلمہ نہیں پڑھے گا دوزخ کی آگ میں جائے گا، ہم سے صحابہ جو جماعت بند کر جاتے تھے، بعض صحابہ کا حال آتا ہے کہ جماعت نہ پڑھے اکیلے جا کر کلمہ پڑھاتے، وہ صحابہ اکیلے گئے لوگوں کو ہر بستی کو کلمہ پڑھا دیا، جو کلمہ نہ پڑھتے ان کو بستی سے نکال دیتے، تو اس طرح وہ صحابی اکیلے ملکوں میں گئے لوگوں کو کلمہ پڑھایا، قدر سے موت کا وقت آ گیا، وہ فوت ہو گیا، جب فوت ہو گیا ان کا جنازہ پڑھ کر دفن کیا تو بس ان کی قبر پر لکھ دیا یہ صحابی کی قبر ہے جو اکیلے آ کر لوگوں کو کلمہ پڑھاتے تھے، جہاں فوت ہو گئے ان کی قبر یہ ہے، اس قبر میں لکھ دیا، تو حاصل یہ ہے کہ ساری دنیا میں دین پہنچا ہے صحابہ کی محنت سے، اکثر صحابہ تو جماعت بن کر جاتے تھے، صحابہ کا ہاتھ جا کے جماعت نہیں تیار ہوئی
تو اکیلے جاتا ہے لوگوں کو کرنا پڑتا ہے آپ نے فرما دیا تھا کہ جو ماحول تک کلمہ نہیں پڑے گا دنیا کی آگ میں جائے گا اور جو کلمہ پڑے گا پانچوں میں معلوم پڑے گا جنت میں جائے گا جنت کا راستہ کلمہ پڑھنا پانچوں میں معلوم پڑھنا رمضان کے روزے رکھنا یہ جنت میں جانے کا راستہ ہے اکثر صحابہ تو جماعت بن کر جاتے تھے لیکن ایک صحابی کا واقعہ ہے جماعت تیار نہیں ہوئی تو وہ اکیلے ملکوں میں چلے گئے لوگوں کو کلمہ پڑھانے کے لیے کروڑ سے ملکوں میں ہی فوت ہو گئے جب فوت ہو گئے ان لوگوں نے جگہ پڑا کر کر دفن کیا تو ان کی قبر پر لکھ دیا کہ یہ شادی کی قبر ہے جو آ کر لوگوں کو کلمہ پڑھاتے تھے فوت ہو گئے یہ قبر ان کی قبر پر لکھ دیا میں ایک دوہا حج پر گیا تھا کہ معلوم ہوا کہ یہاں شادی کی قبر ہے جو لوگوں کو کلمہ پڑھاتے تھے وہاں گیا تو ان کی قبر پر لکھ دیا تھا کہ یہ لوگوں کو کلمہ پڑھاتے تھے نمازیں سکھلاتے تھے یہاں فوت ہو گئے ان کی یہ قبر ہے ساری دنیا میں دین پہنچا ہے صحابہ کی دعوت سے تو صحابہ جو کلمہ پڑھتا تو اسے بھی کہتے جماعت بنا کر ملکوں میں جاؤ کافروں کو کلمہ پڑھاؤ کیونکہ جو کفر پر مریں گے دوزخ کی آگ میں جائیں گے کفر دوزخ کا راستہ ہے اس لیے ترغیب دی کہ سب کو کلمہ پڑھاؤ تاکہ وہ مرنے کے بعد جنت ہو جائے جو کافی موت اب کلمہ نہیں پڑے گا مر جائے گا تو دوزخ کی آگ میں جائے گا تو دوسری بات یہ ہے کیا مر کے تجربے کا مرنا ہے میرا بہت ویسے بابوں میں جائیں گے یہ رہتا ہے کہ بعض لوگ نماز نہیں پڑھیں گے مسجد ہے کوئی نماز نہیں پڑھے گا کیا مر کے رہے گی جان بھائی مسجد میں باندھیں گے لوگ اس بابوں میں لگ جائیں گے نماز کوئی نہیں پڑھے گا باقی جب تک لوگ کچھ کلمہ پڑھتے رہیں گے کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی کلمہ پڑھنے والے مرتے جائیں گے مرتے جائیں گے جب دنیا میں ایک آدمی رہ گیا جو کلمہ پڑھ رہا باقی سب نہیں پڑھ گئے تو اس ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی کیا کر کے رہا رہتا ہے کہ نماز کوئی نہیں پڑھے گا جس کے جان مرے کا مقام نہیں ہوگا کیا مر کے قریب وہ جان والے مسلم بندے کا
کسی گھر میں کوئی کرنا پڑے گا، باقی گھر والے کہیں گے اس کرم میں کوئی فائدہ نہیں ملتا، کیوں کرم پڑ جا؟ وہ کہے گا کہ کرم پڑنے سے اللہ اولیاء ہوتے ہیں، اس لیے پڑتا. کیا مت کے قریب لوگ سوابوں میں لگ جائیں گے، مشکل میں مال کوئی نہیں پڑے گا، جس کے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا وہ جانور مشین میں بنے گا. کسی گھر والا کلمہ پڑے گا، باقی کلمہ نہیں پڑیں گے. وہ کہیں گے کلمہ پڑھنے میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیوں پڑتا ہے؟ تو وہ کہے گا کہ اللہ راضی ہوتے ہیں کلمہ پڑھنے سے، اس لیے پڑھتا ہوں. تو قیامت کے قریب نماز کوئی نہیں پڑھے گا، دوسرے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا، کوئی جانور مسجد نہیں بنے گا. کسی گھر میں کوئی کلمہ پڑھے گا، باقی کلمہ نہیں پڑھے گا، تو کلمہ کی برکت سے دنیا باقی رہے گی. حال کیا مطلب یہ بن جائے گا، ایک آدمی رہ گیا جو کلمہ پڑھ رہا ہے دنیا میں، باقی سب اس باموں میں لگے. تو اس ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی. جس دن جو ایک کلمہ پڑھتا تھا مر گیا، دنیا میں کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا، تو اللہ کی طرف سے ساری دنیا کے فنا ہونے کا سبب بن جائے گا. جب سارے کلمہ پڑھنے والے مر گئے، کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا، سب پر موت کا ذریعہ بنے گا. ذریعہ ہے ایک فرشتہ آواز کرے گا، اس کے فرشتے کی آواز سے سارے مکان ہلیں گے. جب مکان ہلیں گے سب بھاگیں گے مکانوں سے، چھت اوپر گرے گا. لیکن جب کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا، اس فرشتے کی موت سے آواز سے سب مر جائیں گے. دنیا باقی ہے اعمال کی برکت سے. جب اعمال کرنے والے فوت ہو جائیں گے، کیا مت بن جائے گی؟ اس سے دنیا باقی ہے اعمال کی برکت سے. سب علماء فرماتے ہیں، سب نیت کرو کہ لوگوں کو کلمہ پڑھانے کے لیے جماعتیں بنائیں گے. جو جماعت ملکوں میں جا سکے اسے ملکوں کی طرف تشکیل کر دیا، جو ملکوں میں نہ جا سکے تو اسی ملک میں تشکیل کر دیں کلمہ پڑھانے کے. جو کلمہ پڑھے ان کو نماز سکھلا، پانچوں نماز پڑھے گا. کلمہ پڑھ رہے ہیں پانچوں نے مارے پڑھنا جنت کا راستہ ہے. جب مرے گا تو جنت ہو جائے گا. اس لیے کافروں کو کلمہ پڑھانے کی کوشش کی جائے، جو کافر کفر پر مرے گا
تبوزخي آمدارك نماز بنا کر تشکیل کر دیتے ملک میں جاؤ کافروں کو کلمہ پڑھاؤ جو کلمہ پڑھتا ہے کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی نہیں تو ان کو توبہ کرو کہ نماز کے دعا نہ کرو نماز پڑھنے سے جنت میں جائے گا جو کبھی نماز کرے گا کبھی بولے گا جس دن نماز کرے گا دو کروڑ 88 لاکھ دو میں جائے گا اور جو کلمہ بالکل نہیں پڑے گا مر جائے گا وہ ہمیشہ دو رکھی آگ میں جائے گا سب نیت کرے کہ کلمہ نہ پڑھنا دوزخی آگ میں جانا کافروں کو کلمہ پڑھانے کی کوشش کرنا اور جو کلمہ پڑھتا ہے نماز قضا کرتا ہے کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا نماز نہ پڑھے گا دو کروڑ 88 لاکھ سال آگ میں جلے گا نماز نہ پڑھنے پر اور جو کلمہ نہیں پڑھے گا کفر پر مرے گا ہمیشہ دو کی آگ میں جائے گا باقی یہ حال آتا ہے کیا مسئلہ مانا لبائے گا لوگ اسبابوں میں لگ جائیں گے کلمہ نہیں پڑھیں گے آج یہ بتائے گا قیامت کے قریب نماز کوئی نہیں پڑھے گا مسجد میں یا نلبا میں جو جس کا مکان نہیں ہوگا مسجد میں یا نلبا ملے گا کسی گھر میں کوئی کلمہ پڑھے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب تک کلمہ پڑھ رہیں گے دنیا باقی رہے گی کلمہ پڑھنے والے مرتے جائیں گے مرتے جائیں گے مرتے جائیں گے جب ایک آدمی کلمہ پڑھ رہا باقی مر گیا ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی جس وقت وہ مر جائے گا اسی وقت قیامت شروع ہو جائے گا جب کلمہ پڑھنے والا کوئی نہیں رہا تو حکم ہوگا کہ اب سب پرم ہوگا فرشتے کو حکم ہوگا وہ جس میں آواز کرے گا اس کا نام سواد شور وہ فرشتہ آواز کرے گا جب کلمہ کوئی نہیں رہا سب کی موت کر رہی ہے بنے گا پہلے آواز سب کو آئے گی پھر وہ آواز اتنی سخت ہو گئی سارے مکان ہلیں گے مکان ہلیں گے سب بھاگیں گے مکانوں سے کہ چھت پر گر جائے گا مکانوں سے بھاگیں گے کلمہ کوئی بولنے والا نہیں رہا تو پھر فرشتے کی آواز سے سارے مر جائیں گے دنیا باقی ہے اللہ کی رحمت ہے دنیا میں آ رہی کلمہ پڑھنے سے نمازوں پڑھنے سے قیامت کے قریب اسبابوں میں لگ جائیں گے آتا ہے کہ نماز کوئی نہیں پڑھے گا جس کے جانوروں کے بامنے کا
جب گناہ ہوگی وہ مشین میں جنگل بنے گے. کسی گھر میں کوئی کلمہ پڑھے گا باقی گھر والے چاہیں گے اس کلمہ میں کوئی فائدہ نہیں کیوں پڑھتا ہے, باقی نہیں پڑھے گا وہ کہے گا اللہ ہوتے ہیں کلمے سے اللہ کے لیے کلمہ پڑھ رہا. جب تک کچھ لوگ کلمہ پڑھتے رہیں گے دنیا بھکی رہیں گے, دماغ سے نہیں پڑھیں گے جان مال مشین باندھے گا. کلمہ پڑھنے سے دنیا بھکی رہے گی. جب پرنام پڑھنے والے مر جائیں گے ایک ایک مرے گا, جب ایک آدمی دنیا میں کلمہ پڑھ رہا باقی مر گئے اس ایک ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گا. برکت ہے کلمہ سے. جیسے وہ ایک آدمی بھی مر جائے گا اسی وقت عمل شروع ہو جائے گا. فرشتے کی آواز ہوگی, شروع میں آواز سخت ہوگی, مکان ہلیں گے سب مکانوں سے بھاگیں گے, لیکن وہ آواز اتنی سخت ہوگی سارے مر جائیں گے جب کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا. ایسی ہے سب نیت کرے کلمہ پڑھنا پاسوں میں پڑھنا کوئی کافی رہتے ہو اس کو کلمہ پڑھانا. جب تک کلمہ پڑھتے رہیں گے نمازوں پڑھیں گے دنیا بھکی رہے گی اللہ کی رحمت آئیں گے. کلمہ پڑھنے والے نمازوں پڑھنے والے مریں گے تو ان کی قبر میں بھی جنت کی نعمت آئیں گے. قیامت کے قریب لوگ اسبابوں میں لگ جائیں گے. یہاں تک کرتا ہے کہ نماز کوئی نہیں پڑھے گا جس کے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا تو مشین میں جانور باندھے گا. کسی گھر میں کوئی کلمہ پڑھے گا باقی گھر والے چاہیں گے اس کلمے میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا کیوں پڑھتا, وہ کہے گا اللہ یہ ہوتے ہیں اللہ کے لیے کلمہ پڑھتا ہوں. پھر جب جب کچھ لوگ کلمہ پڑھتے رہیں گے دنیا باقی رہے گی. جب کلمہ پڑھنے والے سارے مر جائیں گے اسی وقت قیامت شروع ہو جائے گی. ایک فرشتے کی آواز, وہ آواز اتنی سخت ہوگی سارے مکان ہلنے لگے لگ جائیں گے. مکان ہلیں گے سب مکانوں سے بھاگیں گے, چھت اوپر گرے گا, چھت گرنے سے بھاگیں گے. لیکن جب کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا سب کی موت ہو جائے گی. دنیا باقی ہے کلمہ پڑھنے سے نمازیں پڑھنے سے, اس لیے کوشش کرو کہ ساری بسی ہے کلمہ نماز پڑھا. جب کلمہ پڑھنے والا کوئی نہیں رہے گا کیا ماں پودے گا, اس لیے ہاتھ دے کے کر دیتا ہوں کیا مت کروانا قریب آئے گا, نماز کوئی نہیں پڑھے گا جس کے جانوروں کا مکان نہیں ہوگا وہ جانور مشین بنے گا. کسی گھر میں کوئی کلمہ یا
محمد رسول الله. كلمة بلند ہے, كلمة کی برکت سے دنیا باقی رہی ہے. نماز تو نہیں پڑھیں گے جہاں مرے تو مکان جس کا نہیں ہوگا کیا مر کے کرے جان مار مسلم بنے. جو کلمہ پڑھ رہے ان کی برکت سے دنیا باقی رہی. جب کلمہ پڑھنے والے ایک رہ گیا باقی مر گئے, اسے ایک کلمہ پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی. جب وہ مر جائے گا ساری دنیا میں کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں رہا, نماز پڑھنے والا نہیں رہا, اسی وقت قیامت شروع ہو جائے گی. دنیا باقی ہے اعمال کی برکت سے, اس لیے سب محنت کریں ساری بسی کو نماز کا پابند بنانا, بسی میں نماز پڑھنا. اس کی برکت سے دنیا باقی ہوگی اور مرنے کے بعد جنت ملے گی. قیامت کا زمانہ آئے گا کہ جو کلمہ پڑھتے نمازیں پڑھتے وہ فوت ہو گئے. ایک آدمی کلمہ نمازیں پڑھ رہا ہے, اسے کہ کلمہ نمازیں پڑھنے سے دنیا باقی رہے گی. جس دن وہ مر جائے گا ساری دنیا میں کوئی کلم رہنے والا نہیں رہا, اسی وقت قیامت شروع ہو جائے گی. تو سب نیت کروں کہ چار مہینے چالیس دن اللہ کے راستے میں لگانا ہے اور مقام پر رہتے ہوئے ساری بسی کو نماز کا پابند بنانا, اسے رقم دیں گے. آپ رات کی کسی بسی ایسی ہے تو ساری بسی نماز پڑھتے ہیں. کوئی ہے بہت بسی میں سارے پڑھتے ہیں تو جن بسی میں سارے نماز نہیں پڑھتے, کوئی کافر ہے کوئی کلمہ پڑھتا ہے نماز نہیں پڑھتا, تو ان کو توبہ کرا کر نماز کا پابند ہونا. ایک بات کہتا ہے ایک مہمان ہے چار مہینے لگا گھر آیا تو اس نے دعوت دی کہ سب نے سے اللہ نے دی تو اللہ کا راضی کرنا کرنا پڑھنا نماز پڑھنا. تو اس کے گھر کا حال یہ تھا, گھر کی عورتیں کوئی کام ہوتا نماز نہ پڑھتے, ویسے پڑھتے کام ہوتا تھے کام میں لگ جاتے نماز نہ پڑھتے. اس نے سوچا کہ جو نماز نہ پڑھے دو وقت مل جائے گا, تو اس نے نیت کر لی کہ جب تک سارے نماز نہ پڑھے میں روٹی نہیں کھاؤں گا. صبح روٹی پکائی بلایا کہا میرے دل میں, رات کا وقت ہو گیا پھر روٹی پکائی بلایا پھر کہا میرے دل میں. تو گھر والوں نے کہا صبح بھی نہیں کھائی ابھی کہتے دل نہیں کیوں ایسا ہو گیا. اس نے کہا کہ تم نماز نہیں پڑھتے تم دو دکھ ہی آگ میں جاؤ گی میں کیسے روٹی کھا دوں.
دونوں ہاتھ نہیں کھائی اور نمازیں نہیں پڑھتے تھے. اس حال میں انہوں نے توبہ کر لیا, میں کہیں بار نماز کرنا نہیں کریں گے, اب کھانا کھانا. جنت کے نیم تھے نماز پڑھنے لیں گے, جب نماز کرا کرے گا تو دو کروڑ 88 لاکھ سال آگ میں جلے گا. جو کلمہ نہیں پڑے گا مرنے کے بعد ہمیشہ میرے کی آگ میں جائے گا. سب مدد کر لے, کافی رہتے ان کو کلمہ پڑھا. کوئی کلمہ پڑھتا ہے نمازیں کرا کرتا ہے, ان کو نمازوں کا پابند بنانا. کسی بسی ایسی ہے ساری بسی نماز پڑھتی ہے, اشارہ کرے ساری بسی. تب پھر 3 دن کی جماعت بنا, جن بسیوں میں نماز کرا ہو رہی ان کو تو بکرا. ساری بسیاں نماز کی پابند بنے, ادا کی رضا نماز میں. رمضان آ جائے تو سب لوگ رکھ, میں نہیں کر رہا رکھ. ابھی نماز کی تیاری کریں گے وقت. کون سی بسی ایسی ہے ساری نماز کی پابند ہے؟ کوئی نہیں. آپ کی بسی ساری پابند, باقی بسیوں کو بھی پابند بنایا. نماز تو ہم نماز کا ایک ہے, جہاں مانگے کہ اللہ سب کو کلمہ پڑھنے نماز پر پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما. اس لیے جہاں مانگے ہم نماز کی تیاری کریں.